بسم اللہ الرحمن الرحیم ایکسپورٹ ڈاکومنٹیشن چینل پر نئی ویڈیو کے ساتھ تمام دوستوں کو خوش آمدید. پچھلی ایک ویڈیو میں نے پرومس کیا تھا کہ شپ ڈن بورڈ کے اوپر میں کلک سی ویڈیو بناؤں گا, تو یہ ویڈیو حاضر خدمت ہے. سب سے پہلے جو نئے دوست ہیں ان سے گزارش ہے کہ شاید یہ ویڈیو انہیں سمجھ میں نہ آئے کیونکہ انہوں نے پچھلی ویڈیوز نہیں دیکھی ہوں گی, تو بل آف ریڈنگ کی میری ویڈیوز دیکھنے پہلے اگر کسی دوست کی سمجھ میں نہ آئے یہ بات, تو بل آف ریڈنگ کے اوپر جو میری ویڈیوز ہیں وہ آپ ضرور دیکھ لیں, اس کے بعد آپ یہ ویڈیو دیکھیں, آپ کو ساری بات سمجھ میں آ جائے گی. لیکن بل آف ریڈنگ جب آپ بناتے ہیں شپنگ کمپنی سے, جب بی ایل آپ ایشو کرواتے ہیں, تو اس کے اوپر ورڈ شپڈ آن بورڈ, یہ جو اوپر لکھا ہوا ہے شپڈ آن بورڈ, یہ مینشن ہونا چاہیے. اگر یہ ورڈ مینشن نہیں ہے تو آپ کے ڈاکومنٹ ڈسکیپینٹ ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, ایل سی کے اندر بھی یہ ایل سی کی بھی یہ ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ شپ ڈن بورڈ جو ہے وہ بل آف لیڈنگ کے اوپر ہونا چاہیے. اب میں آپ کو بل آف لیڈنگ دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں بل آف لیڈنگ میں یہ نیچے لیفٹ سائڈ پہ شپ ڈن بورڈ, آگے ڈیٹ بھی مینشن ہے. یہ اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں, شپ ڈن بورڈ کی اسٹیمپ بھی لگا سکتے ہیں. آج کل اس طرح کا لکھا ہوتا ہے, پہلے اسٹیمپ بھی لگتی تھی. اگر اسٹیمپ لگی ہو شپ ڈن بورڈ کی بل آف لیڈنگ کے اوپر تو پھر اس کے ساتھ سائن بھی ہونی چاہیے. یہ یاد رکھیں, اگر بی ایل کے اوپر شپ ڈن بورڈ کی اسٹیمپ لگی ہو, جس طرح اسٹیمپ لگتی ہے, جیسے یہ اسٹیمپ لگی ہوئی ہے, یہ دیکھیں اس طرح, یہ کوسکو جو شپنگ کمپنی ہے رائٹ ہینڈ پہ اس کی اسٹیمپ لگی ہوئی ہے نا راؤنڈ میں, تو اس طرح کی راؤنڈ میں ہو یا کسی بھی شیپ میں اگر اسٹیمپ لگی ہوئی ہے شپ ڈن بورڈ کی, تو اس کے ساتھ سائن بھی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, اور یہ شپ ڈن بورڈ یہاں پرنٹڈ ہے, اس کے ساتھ ڈیٹ مینشن ہو یا نہ ہو مینشن ہو, دونوں اوکے ہیں. اگر ڈیٹ مینشن ہے تو یہی شپ, تو کلیئر ہو گیا کہ اس ڈیٹ کو یہ شپ ہوا ہے. اور اگر یہ ڈیٹ مینشن نہیں ہے تو بی ایل کی ایشوئنس ڈیٹ جو ہے وہی شپ ڈن بورڈ کی ڈیٹ ہے. ٹھیک ہے, اب یہ ڈیٹ جیسے 2 اپریل 2013 یہ اس کی ڈیٹ ہے. اب بی ایل کی ایشوئنس ڈیٹ اگر کچھ اور بھی ہوتی ہے, اس سے بعد کی بھی ہوتی ہے, تو بھی شفٹ کی جو شپمنٹ کی ڈیٹ ہے, شپ ڈن بورڈ کی ڈیٹ ہے, وہ 2/4/2013 یہی شپمنٹ کی ڈیٹ کنسیڈر کی جائے گی. ٹھیک ہے, اچھا اب یہ ورڈ میں نے آپ کو بتایا شپ ڈن بورڈ یہاں لکھا ہوا ہے. اچھا اب آتے ہیں, یہ دیکھیں یہ شپ ڈن بورڈ کی بجائے یہ ورڈز بھی لکھے جا سکتے ہیں, شفٹ ان اپیرنٹ گڈ آرڈر, لیڈن آن بورڈ, آن بورڈ, کلین آن بورڈ یا شپ ڈن بورڈ, یہ سارے ورڈ ایکسیپٹیبل ہیں. ایل سی کے اندر میں سے کوئی بھی ایک ورڈ مینشن ہے کہ آپ کے یہ بی ایل یہ شو کرنا چاہیے, جیسے شپ ڈن بورڈ کا ورڈ اس نے مینشن کر دیا, تو یہ اوپر والے کوئی بھی جو فریزز ہیں ان میں سے کوئی ایک فریز جو ہے وہ اوکے ہے. ٹھیک ہے, سیم میننگ ہے ان کا. یہ اگر آپ سے کوئی پوچھے بھائی آپ نے کہاں پڑھا ہے, تو یہ انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ بینکنگ پریکٹس ISBP, انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ بینکنگ پریکٹس کے اندر یہ جو اس کی ڈیفینیشن ہے یہ وہاں موجود ہے کہ شپ ڈن بورڈ کی بجائے یہ جو فریزز ہیں یہ ایکسیپٹیبل ہیں. ٹھیک ہے, بی ایل آپ کو کہتا ہے کہ ان میں سے کوئی ایک فریز بی ایل کہتا ہے, بی ایل شو لیڈن آن بورڈ اور اس نے شپ ڈن بورڈ لکھ دیا, تو بھی اوکے ہے. آپ کا بینک اگر آبجیکشن کرتا ہے تو آپ اسے کہیں گے ISBP انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ بینکنگ پریکٹس. یہ دیکھیں یہ ISBP انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ بینکنگ پریکٹس کا کی کلاس ہے جی 74, یہ 74 کلاس ہے اس کی, یہ اس کے اندر مینشن ہے. ٹھیک ہے, ISBP انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ بینکنگ پریکٹس, اس کی یہ کلاس ہے جی 74, اس کے اندر یہ ورڈ مینشن ہے, یہ پوری ڈیفینیشن اس کی ہے کہ یہ اس طرح کے ورڈ جو ہے ایکسیپٹیبل ہیں. تو کوئی بھی ورڈ آپ کی ایل سی کہتی ہے بھائی آپ یہ دیں جی کلین آن بورڈ, اور آپ نے وہاں پہ شپنگ کمپنی نے شپ ڈن بورڈ لکھ دیا, تو بھی اوکے ہے. ٹھیک ہے, میرا خیال ہے یہ تھوڑی سی ایکسپلینیشن تھی جو میں نے شپ ڈن بورڈ کے اوپر کر دی ہے. پھر بھی کوئی کوشچن کسی دوست کے مائنڈ میں ہے تو آپ ضرور پوچھیں. اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں, اس کے ساتھ بیل آئیکن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کے پاس آ سکے. اور ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کیا کریں, اپنے دوستوں سے شیئر کریں. ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ٹیوٹوریل میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.